अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। अच्छा, मैं समझती हूँ कि औरत की जो दौड़ है ना, वो कमरे से किचन की तरफ ही है और किचन से कमरे की तरफ। फैमिली चाहे बड़ी हो, चाहे छोटी हो, माशाल्लाह बर्तन जो है ना, वो सारा दिन ख़त्म होने के नाम नहीं लेते। दिन में 3 से 4 दफ़ा जो है ना, वो बर्तन उनको वॉश किया जाता है। हालाँकि इतनी दफ़ा खाया नहीं जाता, पता नहीं बर्तन कैसे इतने हो जाते हैं। तो इस टाइम पे ये है कि हमारा दूध भी आना होता है, तो मैं फिर देजगी वगैरह जो है वो खाली कर लेती हूँ। तो काम तो जो है वो हमारी ज़िंदगी का सबसे मुझे लगता है इम्पोर्टेंट हिस्सा है। तो मैं चलती हूँ अपने टॉपिक की तरफ, जो कि एक तलख़ हकीकत है। औरत के लिए मैं समझती हूँ कि 2 ही रिश्ते होते हैं जो इसे निभाने होते हैं। या तो और एक औरत का होता है मेका और दूसरा उसका होता है ससुराल। और मर्द की सोच ये होती है कि मैं तो सारा दिन जो है ना वो घर से बाहर रह के कमा के आता हूँ। मेरा काम जो है ना वो सिर्फ़ कमा के लाना है। बाकी किस तरह से चलना है, किस तरह से रिश्तों को निभाना है, मेरी मदर को भी देखना है, बाकी को भी देखना है, कोई आ रहा है, कोई जा रहा है। मर्द को जो है ना वो औरत की निस्बत ना रिश्ते निभाने में इतनी कोशिश या इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती जितनी औरत को करनी पड़ती है। वो समझता है कि बस कमा लिया तो मेरी सारी ज़िम्मेदारियाँ जो है ना वो पूरी हो गई हैं। मर्द को सिर्फ़ 2 ही तरह से रिश्ता जो है ना वो निभाना पड़ता है। एक या तो उसको बेटे की सूरत में निभाना पड़ता है या दूसरा उसको बाप की सूरत में निभाना पड़ता है। बस उसकी इतनी ज़िम्मेदारी होती है और वो कमा के लाने को मैं ये नहीं कहती कमा के लाना बहुत आसान है या मतलब उसमें इतनी तगो-दो नहीं है, बिल्कुल है। तो लेकिन औरत की मुझे लगता है कि जो ज़िम्मेदारी है ना वो ज़्यादा है। उसको जो है ना मतलब एक अच्छी बेटी बनना पड़ता है, फिर एक अच्छी बहू बनना पड़ता है, अच्छी बीवी बनना पड़ता है, फिर नंद, फिर देवरानी जेठानी, तो फिर अच्छी माँ उसको बनना पड़ता है। फिर चाहे वो ये सारा कुछ कितनी ही कोशिश या मेहनत से ना करे, उसको बस यही मुझे लगता है इसी बात की तरफ जो है ना उसका वो ध्यान रहता है कि मेरे नाम के साथ जो है ना वो अच्छा बनना लग जाए। उसमें जिस्मानी तौर पे इतनी पावर है, नहीं है, तो बस उसको हर लिहाज से जो है ना वो अच्छा बल्कि औरत की तरफ हर किसी ने यही उम्मीद भी लगाई होती है कि ये इसी का काम है, करना है। यहाँ पर अच्छे और बुरे बनने का क्रेडिट जो है ना वो फ़ौरन दे दिया जाता है। सास को अगर जो है वो खाना टाइम पे नहीं मिला या घर में खाना टाइम पे नहीं बना या बच्चा कोई ज़रा-सा बीमार हो जाता है तो फ़ौरन से जो है ना वो कह दिया जाता है कि ये इसकी माँ की गलत है। हालाँकि बच्चों की जितनी मर्ज़ी केयर कर लो, अब छुट्टियाँ थी बच्चों को, बच्चे नहीं घर में बैठ रहे थे, तो मेरी तो कोशिश ये थी कि बस स्कूल खुल जाएँ कम से कम, चलो ये है कि स्कूल में एक जगह पे तो टिक के बैठते हैं ना, तो उसमें जो है वो मतलब माँ का नहीं कोई मुझे लगता है कि कसूर है अगर बच्चा नहीं बैठ रहा। अगर शौहर का कोई कोई काम रह गया है तो वो मतलब बीवी की सूरत में बुरी बन जाती है। मैंने ये अक्सर घरों में देखा है कि एक बच्चा भी कोई मतलब अगर एक माँ के कोई 2-4 बच्चे हैं ना, उन उसमें से कोई एक बच्चा भी जो है ना वो बदतमीज़ी कर दे या कोई गलत काम करने लग जाए तो फ़ौरन उसको जो है ना वो माँ की तरबियत कहा जाता है कि ये इसकी माँ की तरबियत है। अगर बच्चा गलत सोसाइटी में बैठने लग जाए तो तब उसको कहा जाता है कि ये मतलब माँ नहीं ध्यान देती, माँ नहीं तवज्जो देती। और अगर वही बच्चा अच्छा निकल आए तो सारा ददियाल जो है ना वो सारा मिलके अपने ऊपर ले लेता है। बच्चे के चाचे, ताए जो उसके ग्रैंडफ़ादर, ग्रैंडमदर होते हैं, वो सारे जो है ना वो अपने नाम करने की कोशिश करते हैं। फिर माँ का नाम मैंने नहीं कहीं आज तक सुना कि किसी ने कहा हो कि हाँ, ये इसकी माँ की तरबियत है। उसमें फिर माँ को बिल्कुल भी एप्रिशिएट नहीं किया जाता। हालाँकि मेरा ख़्याल है कि कोई भी माँ जो है ना वो अपनी किसी भी औलाद के बारे में चाहे बेटा है, चाहे बेटी है, तो वो उसकी गलत तरबियत नहीं कर सकती या वो गलत तरबियत बाज़ जो जॉइंट फैमिलीज़ होती हैं उनमें बच्चों को जो है वो माँओं की थोड़ी सी तरबियत का और तरह से हो जाता है, अलहदा जो रहती हैं उनका थोड़ा सा और हो जाता है। लेकिन इसमें मेरा ख़्याल है कि
कोई माँ भी ये नहीं चाहती کہ اس کا بچہ جو ہے نا وہ غلط کاموں میں جائے، غلط دوستیاں وہ پالے یا غلط سوسائٹی میں اٹھے بیٹھے۔ لڑکیاں جو ہوتی ہیں وہ ان کا تھوڑا سا معاملہ اور ہوتا ہے، وہ گھر میں ہوتی ہیں، ماؤں کی نظر میں ہوتی ہیں، اور لڑکے جو ہیں وہ بڑے ہو کے، ظاہری بات ہے اب مائیں کتنا کہ بچوں کے پیچھے جائیں گی، لڑکوں کے پیچھے جائیں گی۔ تو بچے تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں، لڑکے جو ہیں وہ 12-13 سال کی ایج میں آتے ہیں، تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے زیادہ سمجھدار ہیں، ہمیں جتنا دنیا داری کا پتہ ہے نا اتنا گھر میں ماں باپ کو پتہ ہی نہیں ہے۔ تو عورت جو ہے وہ بیچاری صبح فجر سے کے ٹائم پہ اٹھتی ہے، وہ فجر پڑھ کے لیٹ بھی جائے نا تو مجھے فجر کے بعد نیند آتی نہیں ہے۔ تو بس اسی طرح سے اٹھ کے پھر ہم جو ہے وہ بچوں کے کام میں لگ جاتے ہیں، جی بچوں کو ٹائم سے اسکول بھیجنا ہے۔ حالانکہ اس وقت شوہر کو یا باپ گھر پاس لیٹا ہوتا ہے اور وہ اپنی نیند مائیں قربان کرتی ہیں، وہ چپ کر کے لیٹے ہوتے ہیں، تو کوئی ان کو نہیں بچوں کے ناشتے کے لیے کچھ کرنا پڑتا، کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا۔ میں کہتی ہوں کہ عورت کو کیوں ایک کنارے پہ لگا دیا جاتا ہے، یہ ایک میرا خیال ہے کہ ایک تلخ حقیقت ہے یہ، میں تو اس کو حقیقت ہی کہوں گی، ہر گھر میں یہی کہانی ہے میرا خیال ہے۔ کچھ گھر میں تھوڑا سا بکھرا رہ جائے، صاف کیا ہوا اس پہ کوئی شاباش نہیں دیتا، تو ذرا سا کوئی کپڑے دھلے ہوئے نہ سمیٹے ہوں یا اس طرح سے کچھ نہ کیا ہو تو وہ فوراً سے جو ہے نا وہ سب کو نظر آ جاتا ہے کہ آج جو ہے نا وہ چیز جہاں میں صبح چھوڑ کے گیا ہوں وہ چیز وہیں کی وہیں پڑی ہوئی ہے، فوراً سے جو ہے نا وہ عورت کو ڈی گریڈ کر دیا جاتا ہے۔ تو جب ہم سب کے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ہم عورتوں کا بھی دل کرتا ہے کہ ہمارے لیے بھی کوئی نہ کوئی کچھ کرے۔ میرے ہسبینڈ کی تو ماشاءاللہ اللہ کا شکر ہے، لاکھ کروڑوں دفعہ، اربوں خربوں دفعہ کہ وہ نا مطلب میری ہیلپ کرواتے ہیں، جو کام ان سے ہو سکتا ہے نا۔ اول تو میں کوشش یہ کرتی ہوتی ہوں کہ میں سارے کام خود کروں، تو ورنہ ان کی کوشش بھی یہ ہوتی کہ چلو میں نا اس کے ساتھ تھوڑا بہت جس میں اس کو آسانی ہو جائے نا تو میں وہ کروا دوں۔ تو بس رشتوں میں نا میں یہ سمجھتی ہوں کہ رشتوں میں نا تھوڑی بہت سپیس ضرور دینی چاہیے، تاکہ جو بیٹی یا بہو آپ شادی کر کے اپنے گھر میں لے کے آ رہے ہیں نا، اس کو آتی کو تو نہیں پتہ ہوتا نا، وہ جو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ زیادہ ٹائم گزار رہی ہوتی ہے نا، اس کی نیچر کو بھی سمجھتے سمجھتے جو ہے نا وہ تھوڑا ٹائم لگتا ہے۔ تو ہم کہتے ہیں جو آ گئی ہے وہ سارے رشتوں کو بھی جان لے، اس نے جو بیائی ہوئی ہماری بیٹیوں نے آنا ہے ان کا بھی اس کے سر پہ ہے، یہ بھی اس کے سر پہ ہے۔ تو تھوڑا مجھے لگتا ہے کہ اگر سپیس دی جائے نا تو پھر ہمارے گھروں میں اتنی پریشانیاں یا ہمارے گھروں میں اتنی خرابیاں شاید نہ ہوں۔ اور سسرال کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ میرا خیال ہے میکے والوں کو بھی اتنی سپیس جو ہے نا وہ رکھیں کہ اگر بیٹی اپنے سسرال سے آ رہی ہے، ماں باپ کو تو چہرے سے پتہ لگ جاتا ہے بیٹی کے کہ یہ پریشان آئی ہے، دکھی آئی ہے یا سکھی آئی ہے یا خوش ہو کے آئی ہے۔ تو میں تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہی کروں گی کہ مطلب بیٹیوں کے لیے اتنی سپیس ضرور رکھا کریں کہ اگر وہ اپنے گھر سے کسی بات کے لیے پریشان ہیں تو بیٹیاں لینے کچھ نہیں آتی، ان کے جو نصیب میں ہے نا وہی ان کو ملنا ہے، کہ وہ اگر آئی ہیں تو وہ اپنے دل کی بات آپ لوگوں سے کہہ سکیں، اپنا دکھ اپنے آپ لوگوں کے ساتھ بالکل اس طرح سے شیئر کر سکیں کہ ان کو اپنا میکے میں جا کے بوجھ نہ لگے کہ ہم نے یہ بات کر دی ہے، پتہ نہیں اب میری بھابھی کا کیا رویہ ہوگا، میری امی کا کیا ہوگا، وہ میرے بارے میں کیا سوچیں گی۔ نہیں، بیٹیاں تو وہی ہوتی ہیں نا جن کو ناز نخروں کے ساتھ ماں باپ نے پالا ہوتا ہے۔ تو شادی کے بعد بیٹوں کی نسبت جو ہے نا وہ مجھے لگتا ہے کہ بیٹیوں کا زیادہ کرنا چاہیے، کیونکہ وہ شادی کے بعد جو ہے نا وہ سٹرگل زیادہ کرتی ہیں میکے کی نسبت۔ ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہر کوئی ہم سے راضی رہے سسرال میں، تو بس تھوڑی سی سپیس جو ہے نا وہ بیٹیوں کے لیے لازمی رکھا کریں، تو کیونکہ انہی بیٹیوں کی وجہ سے جو ہے نا وہ ماں باپ کے گھر میں رزق آ رہا ہوتا ہے، تو بیٹی کو ایسے ہی تو نہیں اتنی زیادہ اہمیت دی گئی۔ تو بس میں یہی کہنا چاہوں گی، یہ ایک تلخ حقیقت ہے، لیکن اگر ہم اس تلخ حقیقت کو جو ہے وہ قبول کر لینا تو ہمارے معاشرے میں مجھے لگتا ہے کہ نہ تو اتنی بیٹیوں کو طلاقیں ہوں، نہ اس طرح سے ہوں، تو بیٹیاں ریلیکس ہو کے اپنا دکھ جو ہے نا وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ شیئر کر سکیں۔
اسی کے ساتھ باتیں کرنے کے ساتھ ساتھ میں نے اپنا کچن بھی سارا ماشاءاللہ سے نیٹ کر لیا، برتن وغیرہ بھی دھو لیے تھے، اور چولہا جو ہے نا وہ میں نے آج صبح صاف نہیں کیا تھا، تو اس کو بھی جو ہے نا وہ میں نے نیٹ کر لیا۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، ضرور مجھے کمنٹ باکس میں بتایا کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔